كلا لا وزر الى ربك يوم اذن المستقر ينبا الانسان يوم اذن بما قدم واخر. اس روز انسان کو بتا دیا جائے گا, متنبہ کر دیا جائے گا, واقف کرا دیا جائے گا اس نے کیا آگے کیا کیا پیچھے کیا. یہ قدمہ اور اخر جو الفاظ آتے قرآن مجید میں اور یہ ابتدائی مکی صورتوں میں بہت مرتبہ آئے ہیں, اس کے دو مفہوم ہیں. دنیا میں ہر انسان ہر وقت کسی مسئلے میں ایک راستہ یہ حق کا ہے اور ایک راستہ یہ غلط تو ہے لیکن نفع ہے اس میں. آپ نے کون سے راستے کو آگے کیا کون سے کو پیچھے کیا, اسی میں سارا دار و مدار ہے. آپ نے حق کے راستے کو آگے کیا اس کے پیچھے پیچھے چلے, یا آپ نے غلط راستے کو آگے کیا اس کا اتباع کیا اس کے پیچھے چلے. وہ قدمہ واخرہ, کس چیز کو آگے کیا کس چیز کو پیچھے کیا. حق پرستی کو حلال خوری کو پیچھے مارا, پیچھے دیا, پیچھے کر دیا. حرام خوری کو اور ظلم کو, ناانصافی کو, جھوٹ کو, اس کو آگے کر دیا. اور ایک مفہوم یہ ہے کہ انسانی اعمال کے یہ دو پہلو ہیں. ہمارے اعمال کا ایک حصہ وہ ہے جو ہماری زندگیوں میں ہی آگے جا کر جمع ہو رہا ہے. بڑے وہ ہمارے کھاتے کھلے ہوئے ڈیبٹ کریڈٹ کے کھاتے ہیں, ہمارا یہ عمل ڈیبٹ میں گیا, یہ کریڈٹ میں گیا, یہ ہماری نیکی تھی یہ بدی تھی, جمع ہو رہا ہے, سب کچھ لکھا جا رہا ہے, اعمال نامہ. وہ اعمال نامہ جس کے بارے میں پھر آتا ہے سورہ بنی اسرائیل میں کہ وہ جب انسان کے سامنے لے آیا جائے گا, کہا اقرا کتابک, بھائی خود پڑھو اپنا اعمال نامہ, کفا بنفسک الیوم علیک حسیبا, کسی اور اکاؤنٹنٹ کی ضرورت نہیں ہے جو تمہاری بیلنس شیٹ تیار کرے, تم خود حساب کتاب کر لو, تمہارا اعمال نامہ تمہارے ہاتھ میں, اعمال نامے پکڑا دیے جائیں گے, داہنے ہاتھ میں یا بائیں ہاتھ میں دے دیے جائیں گے, یہ تمہارا اعمال نامہ, یہ تمہارے کرتوت, دیکھ لو. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم وأخر. تو ایک تو ہمارے اعمال وہ ہیں جو ہماری زندگیوں میں ہی آگے جا کر ڈپازٹ ہو رہے ہیں آخرت کے اندر, یا وہ گناہ ہیں اور یا وہ نیکیاں ہیں, بھلائیاں ہیں یا برائیاں ہیں, خیر ہے یا شر ہے. اور ایک ہمارے اعمال کے وہ اثرات ہیں جو ہمارے بعد بھی چلتے رہیں گے. آپ نے ایک غلط کام کیا, اس کے نتیجہ جو نکلا وہ نتیجہ آپ کے بعد بھی جاری رہے گا. آپ نے اولاد کی صحیح تربیت نہیں کی, اولاد جو ہے فاسق اور فاجر بن کر اٹھی, وہ آپ کے نام اعمال کے اندر گناہ درج ہوتا رہے گا, اولاد کے سارے گناہ آپ کے حساب میں بھی درج ہوں گے. آپ نے انہیں اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم دلوائی, آپ نے انہیں امریکن اسکول میں پڑھایا, کبھی یہ نہیں سوچا کہ اللہ کے دین کی بھی کوئی تعلیم دی ہے, کبھی ان کے اندر ایمان اور تقویٰ پیدا کرنے کی بھی کوشش کی ہے, یہ کبھی نہیں سوچا. یہ اولاد جو آپ چھوڑ کر جائیں گے, یہ آپ کے پیچھے آپ کے بعد آپ کے نامہ اعمال کے اندر ان کی جو خرمستیاں ہوں گی, ان خرمستیوں کا حساب آپ کے حساب میں درج ہوتا چلا جائے گا. اور اگر آپ نے نیک اولاد چھوڑی ہے, صدقہ جاریہ کہتے ہیں, بہترین صدقہ جاریہ نیک اولاد ہے. صدقہ جاریہ اور بھی ہے, آپ نے لوگوں کی سہولت کے لیے کنواں کھدوا دیا, پچھلے زمانے میں بڑی بات ہوتی تھی, یہ کنواں کھدوا دینا, کوئی سرائے بنا دی, وہ ہوٹل تو نہیں ہوتے تھے, کوئی سرائے بنا دی جہاں آدمی ایک رات جو ہے آرام سے ٹھہر جائے, اسے کوئی کرایہ ورایہ نہیں لیتے تھے, اور بڑا سستا سا کھانا بھی وہ ڈھابے کی روٹی مل جاتی تھی. سرائے ہو گئی, کنواں ہو گیا, کوئی یتیم خانہ کھول دیا, یہ بھی سب صدقات جاریہ کہلاتے ہیں, صدقہ جاریہ. دارالعلوم شروع کر دیا, اب دارالعلوم سے جو جو پڑھیں گے, جو جو نکلیں گے فارغ التحصیل ہو کر, ان کے ذریعے سے علم جہاں جہاں تک پہنچے گا, خیر جہاں تک پہنچے گا, وہ جو مؤسسین ہیں اس دارالعلوم کے, وہ جس شخص نے کہ اپنی زمین ہبا کی تھی, وقف کی تھی اس دارالعلوم کے لیے, اور وہ کہ جنہوں نے اس کے لیے اپنا وقت لگایا تھا, محنت کی تھی, اپنی جو ہے اپنے اوقات صرف کیے تھے اور دارالعلوم کو جو ہے شروع میں چلایا تھا, ان سب کا کھاتا کھلا رہے گا تا قیام قیامت. جو خیر بھی اس دارالعلوم سے برآمد ہوگا اس کے مؤسسین کے کھاتے میں اس کا اندراج ہوگا, بغیر اس کے کہ جو اس عمل کو کریں گے ان کے عمل میں کوئی کمی نہیں ہوگی. اولاد اگر نیک اٹھی ہے اور وہ نیک کام کر رہی ہے تو ان کو اپنے عمل کا بھرپور بھرپور پورا جو ہے جزا ملے گی, لیکن اتنی ہی جزا ان کے والدین کے حساب میں جمع کر دی جائے گی, اتنا ہی خیر. یہ ہے قدم و اخر.